کہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی آرڈر ایسا نوٹس موجود ہے وہ ہمیں دکھائیں. ان کے پاس کوئی آرڈر موجود نہیں تھا. انہوں نے کہا ہمارے پاس نوٹس ہے. میں نے ان کو عام کہا ہے کہ ہمارے پاس نہ 2024 میں نہ 2023 میں نہ 2022 میں کبھی کوئی ایسا نوٹس آیا ہے کہ اس میں انکروچمنٹ ہے. میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف خود انکروچمنٹ کے خلاف ہے. اگر آپ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو ہم گارنٹی کرتے ہیں کہ ہم خود اس کی انکروچمنٹ ختم کریں گے اگر کوئی ایسا ہے تو. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ رات 12 بجے آپ آ جائیں. اور میں نے جب پہلی سٹیٹمنٹ یہاں دی جہاں سے انہوں نے ہمارے یہ شیڈ بیچ میں سے گرائے, فرنٹ والا سائیڈ گرایا, گیٹ بلڈنگ کو انہوں نے سیل کر دیا, سائیڈ والے جو پول ہے وہ گرائے اور مین گیٹ کا شیڈ گروایا. اس کے بعد 11:50 پہ میں نے آپ کو فرسٹ ٹائم یہ بتایا کہ اسی طرح کاروائی ہوئی ہے اور انہوں نے یہ کاروائی کی ہے. ان کے پاس نہ نوٹس ہے, نہ ہمیں نوٹس ریسیو ہوا ہے, نہ انہوں نے اس کی ہیئرنگ کی ہے, نہ کبھی سی ڈی اے نے یہ ہمیں نوٹس کیا ہے کہ آپ کے اس بلڈنگ کے پلاٹ کے پیچھے کوئی انکروچمنٹ ہے. یہ ہماری بلڈنگ ہے, اگر اس میں کوئی نان کنفارمنگ ہے تو سی ڈی اے کے پاس, ہم آپ کو آج بھی بتا رہے, ان سے پوچھو کون سی ڈیٹ ہے, کس ڈائری نمبر پہ, کس ٹی سی ایس پہ, کس رجسٹری پہ, کس بندے نے ریسیونگ لی ہے کہ آپ نے اس بلڈنگ میں لی ہو. سی ڈی اے جو کلیم کر رہا ہے کہ یہ پلاٹ سرتاج کے نام پہ ہے, یہ ساجد اس کے نام ضرور ہوگا, لیکن پلاٹ کسی کے نام ہونا, یہ بلڈنگ آپ کو معلوم ہے کہ یہ بلڈنگ زمانہ سے موجود ہے یہاں پر, اور اس کے نام پہ یہ بلڈنگ کس کے نام پہ ہے؟ اور صرف دیکھیں جس کے میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سی ڈی اے میں یہ پی ٹی اے کے نام ہے اور پی ٹی اے کو الاٹڈ ہے. اس کے اوپر سولر سسٹم ہم نے لگوایا ہے, یہ پی ٹی اے کے نام ہے. اس کا جو میٹر ہے وہ پی ٹی آئی کے نام ہے. یہ سب کچھ پی ٹی آئی کے نام ہے. ہم یہاں سب کچھ, یہ سب کچھ دیکھیں, یہ سب کچھ صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, نتنگ مور. پرسو آپ نے کروایا, آپ نے ہمارے ترجمان انفارمیشن سیکرٹری روب حسن صاحب کے گلے پہ آپ نے چوری چلوائی. آج آپ آئیں, آپ اس کے جلے ملائے, اس کے ہر بلڈنگ میں, میں نے اس کو کہا کہ اس بلڈنگ کے ہر جگہ میں خان صاحب کی تصویر ہے. میں نے ان کو یہ کہا امن و امان کا مسئلہ نہ کریٹ کرے, اس بلڈنگ کے اندر نہ جائے. ایک سیکنڈ, میں واضح ایک چیز کر دوں. انٹیریئر منسٹر اس بیساکھیوں والی فارم 47 حکومت کا محسن نقوی ہے اور وزیر اعظم سو کالڈ شہباز شریف ہے. میں یہاں سے آپ میڈیا کے ساتھیوں کے توسط سے شہباز شریف کو اور محسن نقوی کو یہاں پہ ڈائریکٹ اکیوز کر رہا ہوں کہ آپ لوگ وکٹمائزیشن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, آپ لوگ فیشسٹ ہو, اور اس کا خمیازہ آپ کو ایک دن بھگتنا پڑے گا انشاءاللہ تعالی. آپ نے کل سیز فائر کا میسج دے رہے ہیں کہ سیز فائر ہونا چاہیے, یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے, انہی حالات میں یہ ساری کاروائی ہو رہی ہے, ابھی بھی وہی؟ یہ ہم کل نہیں کہہ رہے, یہ استادما خان صاحب نے سٹیٹمنٹ دے دی تھی کہ میرے ساتھ جو ہوا میں وہ عوام اور قوم اور ملک کی خاطر معاف کرنے کو تیار ہوں. یہ ہم گزشتہ ایٹ لیسٹ 3 مہینے سے کہتے چلے آ رہے ہیں. لیکن دیکھو, دیر کے بی ٹو تھنگس, کہ آپ چوری بھی چلائیں اور پھر آپ امن بھی لے, آپ ظلم بھی کرے اور پھر کہے کہ آپ پر فریاد بھی نہ کرو, ہم اور کیا کریں. آج ایک ایک کر کے, ایک ایک کر کے کرنے سمجھ آ جائے. ایک منٹ یار, ملک صاحب ان کو کر, کسی بھی سیاسی جماعت کا وہ مرکزی حیثیت ہے, کیا وجہ ہے کہ رات کے اس پیر میں نہ آپ کے کوئی کارکن آئے ہیں؟ چونکہ آپ لوگوں نے ڈال دی ہوئی تھی اس سے پہلے, اس کے بعد یہ تو آدھر سے یہ کام شروع ہوا ہے ہم لوگ لیڈرشپ یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ میرے پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوھر صاحب موجود ہیں, میں بحیثیت سیکرٹری جنرل اور لیڈر آف دی اپوزیشن یہاں پہ موجود ہوں, ورکرز ہمارے ہیں, ہمارے ایک جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں ان کو اریسٹ کر دیا گیا ہے, ان کو ابھی بازیابی کے لیے یہاں پہ ہمارے وکلاء چلے گئے ہیں. یہاں پہ نعیم پنجوتا صاحب ہیں, ہمارے سارے ساتھی یہاں پہ میرے پیچھے ساتھی موجود ہیں, ہم لوگ موجود ہیں. اسلام آباد پاکستان تحریک انصاف کا شہر ہے, ہم لوگ پرامن لوگ ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ عدالت کے ذریعے ان کا ضرور مقابلہ بھی کریں گے, عدالت کے ذریعے ان کے خلاف ہم لوگ ایکشن بھی کریں گے, اور انشاءاللہ ایک سیکنڈ تکا خان صاحب, یہاں پہ انشاءاللہ تعالی چیئرمین سی ڈی اے کو, آئی جی اسلام آباد کو,
سی ڈی اے کے انفورسمنٹ لوگوں کو آج یہاں پہ بحثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میرا استقاق مجروح ہے اور آپ دیکھیں گے ان کو ہم لوگ پریولیجز کمیٹی میں بلائیں گے اور وہاں پہ جو پوچھ گچھ ہوگی وہ مثالی ہوگی۔ جو بھی ہے میں آپ کو کہہ رہا ہوں سی ڈی اے میں یہ جو ہے پی ٹی آئی کا ہے، پی ٹی اے کے نام ہے، ہم نے پی ٹی آئی کا کہا ہے، پی ٹی آئی میں اوپر ہمارا سولر بھی پی ٹی آئی کے نام ہے۔ دوسری بات یہ آپ کو بتاؤں، دیکھو پارلیمان کی بلڈنگ کے بعد سب سے زیادہ حرمت ڈیموکریسی میں پولیٹیکل پارٹی کے سینٹرل سیکریٹریٹ کو حاصل ہوتا ہے، انہوں نے آج وہ بھی کر دیا۔ تجاوزات گرا رہے ہیں یا بلڈنگ گرانے کے لیے؟ شکریہ آپ سب لوگوں کا۔ تجاوزات گرا رہے ہیں کہ بلڈنگ گرانے کے لیے؟ اب آپ کی اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ کیا آپ دفتر آ کے بولیں گے کل یا کہ احترام کریں گے جو قانون کے مطابق قانون کریں گے؟ قانون کے عین مطابق کریں گے، جس طرح بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہے قانون کے عین مطابق ہوگا، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی اسمبلی میں جا کے ان کے ساتھ جو ہم لوگ کریں گے وہ بھی مثالی ہوگا۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس ملک میں قانون ہے؟ قانون اس ملک میں وہ کیا چیز ہے؟ رات کے 12:15 اسرائیل نما بلڈوزر سی ڈی اے آ کے ایک دفتر کو فتح کرنے کے لیے وہ آئی ہے اسلام آباد پولیس کے لیے، اور اسلام آباد پولیس کے حوالے سے میں کہوں گا کہ اتنی بڑی ڈفر پولیس میں نے زندگی میں نہیں دیکھی کہ اقوام متحدہ کا وفد جو کہ یہاں پہ آیا تھا الیکشن کے لیے، فیکٹ فائنڈنگ مشن کے لیے، ان کی موجودگی میں آ کے انہوں نے یہاں پہ یلغار کی، اور اس فیکٹ فائنڈنگ مشن نے اپنی آنکھوں دیکھا حال خود دیکھا ہے۔ دیکھیں جی پولیس یا یہ لوگ جو ہیں یا اندر جا کے ریکارڈ لینے کی کوشش کرتے ہیں، موسٹ ویلکم، ان کو پاکستان تحریک انصاف کا کیا ملے گا؟ ان کو یہاں پہ یہی ملے گا جی ہماری میٹنگ اس وقت ہوئی ہے، پاکستان کے بارے میں کی ہے بات، پاکستان کی بہتری کے لیے بات کی ہے، پاکستان کو مضبوط مملکت خدا داد پاکستان بنانے کی، اسلامی جمہوریہ پاکستان بنانے کی بات کی ہے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کا میسج دیا ہے، 14 اگست منایا ہے، 23 مارچ منائی ہے، یہی چیزیں ملیں گی نا، ہم تو محب وطن پارٹی ہیں نا، ہاں یہ چیز باقی سیاسی پارٹیاں یا پھر آپ پرائم منسٹر ہاؤس آپ چلے جائیں یا محسن نقوی کے گھر ادھر چلے جائیں، ان سے پوچھیں کہ جناب دبئی میں جو پراپرٹیز ہیں آپ کی اس کی منی ٹریل دیں، وہ وہاں پہ شاید انہوں نے وہاں پہ اونٹ یا خچر باندھے ہوں گے جس کے ذریعے پیسہ انہوں نے دبئی لے کے گئے اپارٹمنٹس لینے کے لیے۔ سارے مطالبات آپ کر کس طرح ہیں؟ اگر کہہ رہے ہیں قانون کوئی نہیں، سسٹم کوئی نہیں، پھر کس طرح عدالتوں سے کر رہے ہیں؟ ہم لوگ عدالت سے، اور پورے پاکستان کا اس وقت ایڈمنسٹریٹو سسٹم جو اپنے آپ کو کہتا ہے حکومت پاکستان، جو اوور آل اسٹرکچر ہے وہ اس وقت آپ دیکھیں کہ کیا ہو گیا ہے۔ اور ان حالات میں یہ بھی آپ کو میں بتا دوں، سرمایہ کاری کی بات کریں ساری دنیا دیکھ رہی ہے، عقل کے اندھے ہیں یہ لوگ، ان کو نظر نہیں آ رہا یہ کہاں پہ جا رہے ہیں، یہاں پہ آئین اور قانون نہیں، یہاں پہ انویسٹمنٹ کدھر ہوگی جب رات گئے آپ اسرائیل والا آپریشن کریں گے پاکستان میں؟ الحمدللہ دیکھیں پی ٹی آئی کے پاس متبادل آفیسز ہی آفیسز ہیں، میں نے آپ کو کہا انشاءاللہ کل ہم ادھر ہی اپنے بلڈنگ اسی مسجد میں لگائیں گے، ہر ایک جگہ میں، ہر ایک دل کے گھر میں موجود، ہر ایک جگہ میں پی ٹی آئی کا دفتر ہے۔ بہت شکریہ۔